نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. آج سورة آل عمران، سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 92 سے چند آیتوں کا خلاصہ اور تفسیر پیش خدمت ہے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے بتایا، لا تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کو ہرگز نہیں پا سکتے، تمہیں نیکی ہرگز نہیں مل سکتی یہاں تک کہ تم اس مال میں سے اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرو جس مال سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہو. لا تنالوا البر، آپ بر کو نہیں پہنچ سکتے، آپ بر کو نہیں پا سکتے. بر کس کو بولتے ہیں؟ مکمل حقوق کی ادائیگی. اللہ رب العالمین کی اگر کوئی مکمل حقوق کی ادائیگی کرتا ہے تو اس کو بر کہا جاتا ہے، اس کو نیکی بولا جاتا ہے. اسی طریقے سے میرے بھائی، جو آدمی اپنے والدین کی خدمت کرتا ہے اور والدین کے جو حقوق ہے کما حقہ وہ پوری کرتا ہے، ادا کرتا ہے، تو اس کو بار کہا جاتا ہے، بار. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی ایک صفت بھی ہے، بر. بر کیا مطلب ہے؟ کہ جو اللہ رب العالمین کی کما حقوق کی کما حقہ وہ ادائیگی کرے گا تو اللہ رب العالمین اس کو مکمل اجر عطا فرمائے گا جنت کی شکل میں. تو آپ جنت کا ترجمہ بھی آپ کر سکتے ہیں. بہت سارے علماء اکرام، محدثین اکرام، مفسرین اکرام جنت ترجمہ کرتے بھی ہیں. لا تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، آپ نیکی کو، آپ جنت کو نہیں پا سکتے یہاں تک کہ آپ اس مال میں سے خرچ کریں جس سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہو. میرے بھائی، آج ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں لیکن اس مال میں سے ہم خرچ نہیں کر پاتے ہیں جس مال سے ہم سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. میں مثال سے سمجھاتا ہوں. جیسے ہمارا معاملہ کیا ہوتا ہے، ہم اپنے دوست و احباب کے ساتھ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم جاتے ہیں ہوٹل کے اندر، کھانا کھانے کے لیے 1000 روپے خرچ کر دیتے ہیں، 500 روپے خرچ کر دیتے ہیں، کھانا کھا لیتے ہیں دو چار ساتھی مل کے. لیکن جب ہم اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، جیسے ہی ہوٹل سے نکلتے ہیں، سامنے ایک فقیر بیٹھا ہوا ہے، اس فقیر کو ہم کیا دیتے ہیں؟ اس فقیر کو ہم چلر دے دیتے ہیں، 1 روپیہ 2 روپیہ ہم چلر دے دیتے ہیں. میرے بھائی، کیا آپ کو اس پیسے سے محبت تھی؟ محبت نہیں تھی. آپ اس مال میں سے خرچ کیجئے جس سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہو. کیوں؟ جب آپ کھانا کھانے کے لیے گئے اس وقت کیوں نہیں وہ فقیر یاد آیا کہ ہم لوگ کھانا کھا رہے ہیں اتنے پیسے کا، کم سے کم اس فقیر کے لیے بھی تھوڑا سا کھانا بچا لے یا لے کے جائے خرید کے، ایسا کیوں نہیں ہوتا ہے؟ اسی طریقے سے ہم لوگ پارٹی وغیرہ کرتے ہیں، کھانا کھا لیتے ہیں، جو کھانا بچ جاتا ہے، جو کھانا خراب ہو جانے والا ہے، اس کھانے کو ہم کیا کرتے ہیں؟ اب ہمیں کوئی فقیر، کوئی مسکین، کوئی غریب آدمی یاد آ جاتا ہے، چلو کسی کو دے دو. بیکار کر کے، برباد کر کے کیا کرو گے؟ کسی غریب تک، کسی یتیم تک یہ کھانا پہنچا دو. کیوں؟ جب آپ پارٹی کر رہے تھے اس وقت کوئی مسکین، کوئی غریب کیوں نہیں یاد آیا؟ اس وقت کیوں نہیں آپ یاد کیے؟ اسی طریقے سے ہم لوگ کسی کو کپڑا پہناتے ہیں، کب کپڑا پہناتے ہیں؟ سب سے پہلے ہم اپنے لیے کپڑا بناتے ہیں، 1 سال 2 سال 5 سال تک پہنتے ہیں، پہننے کے بعد اس کو بوسیدہ کر دیتے ہیں، اس کے بعد بیگم صاحبہ کو ہم بولتے ہیں اس کو اچھی طریقے سے دھو لو، استری مارو، اس کے بعد کسی یتیم کو، کسی غریب کو دے دو. اللہ الصمد. جب آپ کپڑا بناتے ہیں اپنے لیے، اس وقت کیوں نہیں یاد آیا کہ آپ اپنے لیے 2000 کا لباس بنا رہے ہیں، کپڑا بنا رہے ہیں، ایک غریب کے لیے 100-200 روپیہ کا لباس بنا لیجئے، اس وقت کیوں نہیں یاد آتا ہے؟ لا تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. میرے بھائی، یاد رکھیے، آپ نیکی نہیں پا سکتے، آپ جنت نہیں پا سکتے یہاں تک کہ آپ اس مال میں سے اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کریں جس مال سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. شعب الایمان کے اندر ایک حدیث ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، پیچھے ایک آیت گزر چکی ہے، مَا ذَا الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، کہ جو بھی اللہ رب العالمین کو قرض حسنہ دے گا، جو بھی دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کو قرض حسنہ دے تو اللہ رب العالمین اسے بہترین بدلہ اور بڑھا چڑھا کے دے گا قیامت کے دن. ایک صحابی رسول ہیں، نام کیا؟ حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ اکبر. پیارے نبی کی خدمت میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی، اللہ رب العالمین ہم سے قرض مانگتا ہے،
اللہ رب العالمین یہ کہتا ہے کہ قرض حسانہ دو مجھے، پیارے نبی کہتے ہیں کہ ہاں اللہ رب العالمین قرض مانگتا ہے، چنانچہ حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی لائیے آپ اپنا ہاتھ آگے بڑھائیے، وہ کھجور کا باغ، وہ کھجور کا باغ جس کے اندر 600 درخت موجود ہیں، میں وہ باغ اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرتا ہوں اور میں آپ کے ہاتھ میں دیتا ہوں، آپ جہاں چاہے اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کریں۔ دیکھا میرے بھائی، جس مال سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں وہ مال آپ اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کیجیے۔ اس حدیث کے تفسیر میں اور جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، بخاری شریف کی حدیث اور مسلم شریف کے اندر بھی حدیث موجود ہے، حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری صحابی رسول ہیں، پیارے نبی کے پاس آتے ہیں، بہت ہی مشہور حدیث ہے، پیارے نبی کے پاس آتے ہیں، جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تھی تو پیارے نبی کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے نبی آج ہی آیت اتری ہے کہ آپ اس مال میں سے خرچ کریں جس مال سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہو، اور اللہ کے نبی میرے پاس ایک باغیچہ ہے جس کو بیروحا کہا جاتا ہے، بیروحا، اس باغیچے کا نام بیروحا تھا، وہ باغیچہ، اس باغیچے سے میں سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں، اور یہ باغیچہ کہاں تھا معلوم میرے بھائی؟ مسجد نبوی کے سامنے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جاتے تھے، باغیچے کے اندر بیٹھتے تھے، پانی وغیرہ نوش فرماتے تھے، بات چیت کرتے تھے، پیارے نبی بیٹھتے تھے وہاں جا کے۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی لائیے آپ اپنا ہاتھ، میں یہ باغیچہ اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرتا ہوں، اور یاد رکھیے اس باغیچے سے میں سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، شاباشی دیتے ہیں، بخ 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 بخ، ذالک مال رابحون، ذالک مال رابحون، شاباش شاباش، کیا خوب بات ہے، کیا نفع بخش مال ہے، کیا نفع بخش مال ہے۔ پیارے نبی تعریف کرتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں کہ ابو طلحہ تم ایک کام کرو، تمہارے رشتے دار میں جتنے بھی غریب لوگ ہیں تم ان لوگوں کے اندر تقسیم کر دو۔ حضرت ابو طلحہ کیا کرتے ہیں، اپنے رشتے داروں کے اندر جتنے بھی غریب لوگ ہیں سب میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ تو دیکھا میرے بھائی، آپ نے اس مال میں سے آپ خرچ کریں سب جس مال سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے اور ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جیسا اصحاب صفہ، اصحاب صفہ کون ہے؟ اصحاب صفہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چبوترہ والے، چبوترے والے، وہ سیحان کے اندر بیٹھے رہتے تھے، سر فہرست نام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آتا ہے۔ کام کیا تھا ان لوگوں کا؟ کام کچھ بھی نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن مجید اترتا تھا، یہ صحابہ اکرام لکھ لیتے تھے، یاد کرتے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث بیان کرتے تھے یاد کر لیتے تھے، بھوک ہوتی تھی پھر بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر نہیں نکلتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں باہر چلا جاؤں کھانے پینے کے لیے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث بیان کر دے اور وہ حدیث مجھ سے چھوٹ جائے، حدیثوں کو لکھا کرتے تھے۔ کھانا کہاں سے آتا تھا؟ جیسے آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ مدینہ کے جتنے بھی لوگ تھے، صحابہ اکرام تھے، کھجور کے کاروبار کیا کرتے تھے، باغیچے کے کاروبار کیا کرتے تھے، تو جو ردی کھجوریں ہوتی تھیں، خراب کھجوریں ہوتی تھیں، لوگ لاتے تھے اور مسجد کے ستون کے اندر لٹکا دیا کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ جب ہم لوگوں میں سے کسی کو بھوک لگتی تھی تو ہم لوگ وہ ایک ایک کھجور لیتے تھے اور کھا لیتے تھے، ردی کھجور۔ یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اس کے بعد انصاری صحابہ اکرام کیا کرنے لگے معلوم ہے؟ جو اچھی کھجوریں ہوتی تھیں وہ کھجوریں لاتے تھے، اسی طریقے سے مسجد کے ستون میں لٹکا دیا کرتے تھے۔ تو آپ اس مال میں سے خرچ کیجیے جس سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اور ایک واقعہ اور ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں، یہ بھی کتب حدیث کے اندر آپ کو مل جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا اور کہنے لگا کہ اللہ کے نبی، یہ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ اس مال میں سے خرچ کیا جائے جس سے ہم سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، یہ اللہ کے نبی خیبر کے اندر جو مال ہمیں حصے میں ملا تھا، جو باغیچہ ملا تھا، میں اس مال سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں اور وہی مال میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہتا ہوں۔ پیارے نبی کہتے ہیں کہ عمر ایک کام کرو، تم پورا باغیچہ اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ مت کرو، جو زمین ہے، جو اصل زمین، احبس الاصل، جو اصل زمین ہے، جو باغیچہ ہے، وہ تم اپنے پاس روکے رکھو، اسی طریقے سے جو بھی پھل آئے تم اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کر دو۔ میرے بھائی، تو اسی آیت کریمہ کافی ہے ہمارے لیے، لَا تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، کہ تم جنت کو ہرگز نہیں پا سکتے یہاں تک کہ وہ مال تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو جس سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہو، وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ، اور آپ جو کچھ خرچ کرو گے اللہ رب العالمین اس کا جاننے والا ہے۔ باقی باتیں ہم کل کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، تقبل یا رب العالمین۔